سيدنا ومولانا ابي القاسم محمد واهل بيت الطيبين الطاهرين المحرومين المظلومين المنتدبين المنتخبين الميامين لا سيما على الامام المنتظر والحجة الثاني الشاشة واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى قيام يوم الدين. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتظل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعلني خالصا لوجهك الكريم يا الله. صلوات الله محمد وعلى آله وصحبه. اما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القران الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم، انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. دارانا جی، سب سے پہلے تو میں آپ کی خدمت میں اور خصوصیت کے ساتھ زمانے کے امام کی خدمت میں مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولادت کی مبارکباد دیتا ہوں. ظاہر ہے کہ دن ابھی ختم ہی ہوا ہے اور مولا کی ولادت کی خوشی اتنی چھوٹی نہیں ہوتی کہ وہ ایک دن میں ختم ہو جائے، بلکہ اس کا سلسلہ تو ابھی میرے خیال میں پورے رجب کے مہینے تک سلسلہ یہ دراز رہے گا. پروردگار عالم مولا کی ولادت کے صدقے میں تمام مومنین کی جملہ حاجتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. رضوان نے ذرا آج اس بات کے اوپر ہم غور کریں کہ مولا کائنات کی ذات ظاہر ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ ہم اجہد ہے، بہت سی ایسی خصوصیات ہیں کہ جنہیں ہم مولا کائنات کی زندگی میں دیکھ سکتے ہیں اور صرف مولا ہی کی زندگی میں دیکھ سکتے ہیں. یہاں تک کہ بعض افراد نے یہ تک کہا کہ مولا کی زندگی جامع و تقدار ہے، یعنی کئی ایسی صفات کہ جو بظاہر آپس میں متضاد لگتی ہیں مگر وہ مولا کی زندگی میں ہمیں جمع نظر آتی ہیں. مثلا ایک شخص ایسا ہو کہ جو میدان جنگ کے اندر شجاعت کی جوہر دکھا رہا ہو، تو پھر آپ اس سے بہت زیادہ علم و برزباری کی توقع نہیں کرتے، بلکہ وہ واریئر نیچر کا ہو جاتا ہے. ایک ایسا شخص ہو جاتا ہے کہ جو قدم قدم پہ بات بات پہ بس کاٹنے کا اور قتل کرنے کا اور خون بہانے کا کام کرتا ہو، لیکن آپ مولا کائنات کی زندگی میں دیکھیں گے کہ جہاں پر مولا کائنات ایک مرتبہ ہمیں میدان جنگ کے ایک بھرپور سپاہی کے طور پر نظر آتے ہیں، وہی علی بن ابی طالب علم و بردباری کے حوالے سے، یتیموں کی خبر گیری کے حوالے سے، بیواؤں کی دستگیری کے حوالے سے ان کی کمک کے اندر بھی ہمیشہ آگے ہی نظر آتے ہیں. اسی طریقے سے اگر ایک شخص اگر میدان جنگ میں بہت آگے ہو، تو پھر اس کے بعد اس سے اس بات کی توقع نہیں ہوتی کہ وہ علم و عمل کے حوالے سے بھی بہت زیادہ کوئی مہارت کا مظاہرہ کر پائے گا یا بہت زیادہ ایکسٹرا آرڈنری اس کا کردار ہمارے سامنے آ پائے گا. لیکن مولا کائنات کی زندگی ہمیں، ہم جانتے ہیں کہ پیغمبر اکرم کا وہ مشہور جملہ کیا نام مدینۃ العلم و علی بابوہا، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. یہاں تک کہ مولا کا وہ جملہ زبان زد عام ہے جو نہج البلاغہ کے اندر ہے کہ سرونی قبل ان تب کے دونی، کہ وہی علی جنہوں نے چار ساڑھے چار پونے پانچ سال جو ظاہری خلافت کی ہے اور اس میں سول وار کا سامنا کرنا پڑا ہے، مگر اس میں بھی وہ ممبر پر جا کر یہ اعلان کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھ سے سوال کرو قبل اس کے کہ مجھے اپنے درمیان نہ پاؤ، اور خدا کی قسم میں آسمان کے راستوں کو زمین کے راستوں کے مقابلے میں زیادہ جانتا ہوں. اور پھر یہ دعویٰ بھی مولا کائنات کی زبان پر سچتا ہے کہ مولا یہ فرمائے کہ لو سن نیت بھی وساط بجلت تو علیہ لافتے تو حالت قورات میں قورات ہیں وہ حال الجیل میں انجیل ہیں وہ حال القرآن میں قرآن ہیں، کہ اگر میرے لیے اطمینان و سکون کی مسند بچھا دی جاتی تو میں اہل توریت کے درمیان توریت سے فیصلہ کرتا، اہل انجیل کے درمیان انجیل سے فیصلہ کرتا، اور اہل قرآن کے درمیان قرآن سے فیصلہ کرتا، حتیٰ ینتقو صدق علی وما کذب، یہاں تک کہ سب کہہ اٹھتے کہ علی نے بالکل سچ کہا اور کوئی غلطی نہیں کی. یعنی جو اس علم کے ماہرین ہیں خود وہ گواہی دیتے کہ علی کا ہر فیصلہ مبنی پر حق کو صدا کرتے. درود بھیجیے محمد و آل محمد. اب جس بات کی طرف میں متوجہ
متوجہ کرنا چاہ رہا ہوں اپنے نوجوان دوستوں کو خصوصیت کے ساتھ, وہ یہ کہ آپ غور فرمائیے کہ ظاہر ہے کہ جب ہم پڑھیں گے یا آل محمد کے وہ ماننے والے پڑھیں گے کہ جو 12 اماموں کا نظریہ رکھتے ہیں اور جن میں پہلے امام کے طور پر وہ مولا کائنات کو قبول کرتے ہیں, تو وہ تو پڑھیں گے مثلا الکافی سے, وہ تو پڑھیں گے بحر الانوار سے, وہ تو پڑھیں گے مثلا دوسری ایسی کتابیں کہیں الفین علامہ ہلی کی, وہاں سے پڑھیں گے کہ جس کے اندر مولا کائنات کے فضائل لکھے ہوئے ہیں. مگر غور طلب بات یہ ہے کہ آج کے زمانے کے اندر بھی ہمیں یہ ملتا ہے اور بہت واضح طور پر ملتا ہے کہ مولا کائنات کے چاہنے والے صرف شیعوں کے اندر منحصر تو نہیں ہیں, بہت سے ایسے افراد ہیں کہ جن کا تشیعوں سے علی الظاہر کوئی تعلق نہیں ہے, مگر اس کے باوجود وہ حضرات بھی مولا کائنات کے فضائل پڑھتے ہیں اور پڑھتے ہوئے جھومتے ہیں, یعنی اتنا زیادہ اس کے اندر انوالو ہو جاتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی ریاکاری نہیں ہوتی, واقعا وہ مولا کائنات سے اپنی نسبت کی بنا پر ایک فخر کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے چاہے ہم شیعوں کی طرح سے ان کو پہلا امام نہ بھی مانتے ہوں, مگر بہرحال ان کی ولایت میں ہمیں کوئی شک نہیں ہے, ہم انہیں پروردگار عالم کا نمائندہ سمجھتے ہیں, ہم پروردگار عالم کے رسول کا انہیں وسیع سمجھتے ہیں. کیا ہے یعنی اگر آپ دیکھیں خلیل ایک نحوی گزرے ہیں اور انہوں نے یہ جملہ کہا, اور فقط حضرت ابراہیم خلیل خدا وہ تو ان کا لگا بھائی, ایک اور نحوی بھی گزرے ہیں عربی زبان کے اندر جو سب کو نحو کے ماہرین ہوتے ہیں, انہوں نے بھی ایک مقام پر یہ کہا, اور شاید صرف ان کا جملہ نہیں ان کے علاوہ اور دوسروں نے بھی یہ جملہ کہا, یعنی کہ ذات عجیب ہے کہ جن کے فضائل کو اپنوں نے جان کے خوف کی وجہ سے چھپایا, غیروں نے بغض کی وجہ سے چھپایا, اور اس کے باوجود ان کے فضائل زبان ذات عام میں یہ موجودہ پروردگار نہیں ہے تو اور کیا ہے, آپ اسے کیا نام دیں گے کہ جہاں پر اپنی جان کو بچانے کی وجہ سے فضائل کا اظہار نہیں کر پا رہے, تقیے میں زندگی گزار رہے ہیں اور اتنی لمبی زندگیاں یعنی تقیے کے اندر گزر رہی ہیں, ایسا نہیں ہے کہ 2-3 مہینے اور اس کے بعد تقیے ختم نہ, پوری پوری زندگیاں تقیے میں گزر رہی ہیں, اور اس کے بعد جو دشمن ہیں جو مخالفین ہیں ان سے تو توقع ہی نہیں, وہ تو بغض رکھتے ہیں, وہ تو نفاق رکھتے ہیں, تو ان سے تو توقع نہیں ہے کہ وہ مولا کے فضائل کو بیان کریں گے, مگر اس کے باوجود ہمیں مولا کے فضائل ہر جگہ نظر آتے ہیں. کئی افراد نے یہ کہا کہ یہ علی بن ابی طالب کی ذات کا معجزہ ہے, پروردگار عالم کا معجزہ ہے کہ علی کے فضائل کو اتنا مخفی رکھا گیا اس کے باوجود اتنے ظاہر ہو گئے, یہ پروردگار عالم کی کے معجزے کے علاوہ اسے اور کیا نام دیا جا سکتا ہے. پھر میں سوال کرتا ہوں کہ جہاں اتنا مخفی رکھا جا رہا تھا منصوبہ پروردگار کے تحت یہ جو فضائل مولا ظاہر ہوئے, تو اس کے اندر آج جو افراد پڑھ مثلا میں آپ کے سامنے مثال دوں, ڈاکٹر طاہر القادری صاحب وہ اگر مولا کائنات کے فضائل پڑھتے ہیں اور خود پڑھتے ہیں تو وہ کہاں سے پڑھ رہے ہیں, میں پھر یاد دلا رہا ہوں کہ وہ گہر الانوار سے تو نہیں پڑھ رہے, یا وہ مثال کے طور پہ الفین سے تو نہیں پڑھ رہے, پھر وہ کن کتابوں سے پڑھ رہے ہیں, خود برادران اہل سنت کی کتابوں کے اندر مولا کائنات کے فضائل بیان ہوئے اور بڑی کثرت کے ساتھ بیان ہوئے, یہ صحیح ہے کہ جہاں چھپایا گیا وہاں چھپایا گیا, مگر جب پروردگار عالم نے اپنے منصوبے کے تحت جس کو خدا کے تو مکر ہو وہ مکر اللہ واللہ خیر الماکرین, کہ مکر کرنے والے تو اپنا مکر کرتے ہیں مگر اللہ کی اپنی تدبیر کرتا ہے اور اللہ کی تدبیر کے سامنے کوئی مکر ٹھہر نہیں سکتا, جب پروردگار عالم جو تدبیر کر رہا تو وہ تدبیر کس طرح سے ظاہر ہوئی, ہمیں نظر آتا ہے کہ مولا کے فضائل اتنے کثرت کے ساتھ بیان ہو, پیغمبر اکرم نے اتنا بیان کیا کہ اس کے بعد ایک شخصیت تو ہمیں نظر آتی ہے مثلا مولوی عبدالحق ٹائپ کے جو بہت زیادہ پرانی شخصیت تو نہیں, یہ افراد بھی جب کتابوں کے اندر فضائل دیکھتے ہیں تو برداشت نہیں کر پاتے کہ ایک ان کا اردو کے اعتبار سے کنٹریبیوشن ہو جس کی وجہ سے ان کو بابا اردو کہا جائے وہ الگ ہے, مگر دوسری طرف ناسبیت کے حوالے سے جو ان کا نظریہ اور عقیدہ تھا وہ بھی کوئی ڈھکا چھپا تو نہیں. علامہ سید علی نقی نقن صاحب علی اللہ مقامہ اپنی ایک تقریر کے دوران مولوی عبدالحق کا ایک جملہ کوٹ کرتے ہیں اور اس پہ تذکرہ اور تنقید کرتے ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ مولوی عبدالحق نے کہا کہ علی کے فضائل اتنے بیان ہوئے, سیدہ کے فضائل اتنے بیان ہوئے, حسن اور حسین کے فضائل اس قدر اتنے سلسلوں سے ہم تک پہنچے کہ مجھے یقین ہو گیا کہ سچ نہیں ہو سکتے. یہ عجیب ہے, یعنی بہت بہت تواتر کسی حدیث کے مستند ہونے کی بہت بڑی دلیل ہوتی ہے کہ ایک حدیث اتنے سلسلوں سے آئے کہ اس کے بعد کسی قسم کے شک و شبے کی کوئی گنجائش باقی نہ رہ سکے. آپ پڑھ کے ایک حادثہ ہوا کتنے افراد اس کے اندر قتل ہوئے, ایک اخبار نے لکھا کہ 5 افراد, ممکن ہے کہ آپ شک کریں گے مثلا ممکن ہے کہ صحیح خبر ہو ممکن ہے غلط, دوسرے چینل کو آپ نے کھولا اس نے بھی کہا 5 افراد, تیسرے نے بھی کہا 5 افراد, چوتھے نے بھی کہا 5 افراد, یہ ہر ایک اپنے اپنے رپورٹرز کی بنیاد پر یہ خبر دے رہے ہیں, جب اتنے سارے مل کر کہتے ہیں تو اس کے بعد انسان یقین کرنے لگتا ہے کہ ہاں صاحب ایسا ہی ہے معاملہ, اس کو کہتے ہیں کہ مختلف سلسلوں سے اس خبر کا آنا.
اب یہاں پر مولوی عبداللہ کہتا ہے کہ یہ اتنے زلزلوں سے اتنی روایتیں آئیں کہ مجھے یقین ہو گیا کہ یہ احادیث صحیح نہیں ہو سکتی, یہ غلط احادیث ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ فرماتا ہے یہ تو ایسا لگتا ہے کہ پیغمبر اکرم کو کوئی دوسرا کام ہی نہیں تھا, بس یہی کام تھا کہ کبھی علی کے فضائل بیان کریں, کبھی حسن کے فضائل بیان کریں, کبھی حسین کے فضائل بیان کریں, کبھی اپنی بیٹی کے فضائل بیان کریں, بس ایسا لگتا ہے کہ یہی کام تھا اور تو کوئی کام ہی نہیں تھا پیغمبر اکرم کو. علامہ نقل صاحب اس کے اوپر تبصرہ کرتے ہیں اور تنقید کرتے ہیں, فرماتے ہیں یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ جیسے کوئی کہے کہ میں نے پیغمبر اکرم سے اتنا قرآن سنا, اتنا قرآن سنا, اتنا قرآن سنا کہ مجھے یقین ہو گیا کہ پیغمبر اکرم نے قرآن بیان نہیں کیا. کیا مطلب؟ ایسا لگتا ہے کہ پیغمبر اکرم کو قرآن کی آیتیں پڑھنے کے سوا کوئی دوسرا کام ہی نہیں تھا. کبھی سورہ بقر پڑھنے, کبھی سورہ آل عمران پڑھنے, کبھی سورہ نساء پڑھنے, کبھی مائدہ پڑھنے, کبھی ناس, کبھی فلق, کبھی قرب اللہ. کیا مطلب؟ کہ پیغمبر اکرم نے جو دو چیزیں چھوڑنی ہیں انہیں کا تو تذکرہ کریں گے. پیغمبر اکرم ہدایت کے لیے اپنے بعد یا قرآن کو چھوڑ کر جا رہے ہیں یا عزرت کو چھوڑ کر جا رہے ہیں, لہٰذا کبھی قرآن کا تعارف کرتے ہوئے ملیں گے اور کبھی عزرت کا تعارف کرواتے ہوئے نظر آئیں گے. یہی ہوگا, پیغمبر اکرم واقعی یہی کریں گے. اس لیے کہ یہی وہ دو ہیں کہ جن سے ہدایت کے کام کو آگے جاری اور ساری رہنا ہے, لہذا یہ اعتراض معقول نہیں ہے. دیکھیے ایک کردار اس قسم کا ہے, دوسرا کردار کس قسم کا ہے؟ مثلا اگر آپ دیکھیں کہ صحیح بخاری کے اندر, صحیح بخاری کے اندر آپ کو گنتی کی تین چار روایتیں ملیں گی مولا کائنات کے فضائل, اس کے اندر باقاعدہ باب قائم کیا گیا اور کہتے ہیں فضائل صحابہ کا ایک باب مولا کائنات کے فضائل لکھی, اس کے اندر تین سے چار حدیث اس کے اندر لکھ دی, اگرچہ بڑی مضبوط حدیثیں ہیں مگر تین سے چار, تو باقی حدیثیں کہا گئی. دیکھیں ایک انسان نفسیاتی طور پر بھی احساس کرتا ہے کہ میرے سامنے 100 حدیثیں آئی, 500 حدیثیں آئی, میں نے 500 کو نظر انداز کر دیا, ایک کو لکھوں, اس کے بعد 1000 حدیث آگے ان کو نظر انداز کر دیا, اب تو ایک حدیث لکھوں, انسان ضمیر کے ہاتھوں مجبور ہو جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں کتنا اسے مسترد کروں, کتنا اسے نظر انداز کروں, جب احادیث لکھ رہا ہوں اور کتاب کے اندر لکھ رہا ہوں تو ٹھیک ہے, میں نہیں چاہتا کہ علی کے فضائل کے متعلق احادیث کو لکھا جائے, مگر کس حد تک, کہاں تک میں اپنے آپ کو روکوں؟ اس کے بعد وہ 1000 حدیثیں چھوڑنے کے بعد ایک حدیث لکھ دیتے ہیں, پھر 2-5 ہزار حدیثیں نظر آتی ہیں اس کے بعد پھر ایک حدیث لکھ دیتے ہیں, پھر اس کے بعد احادیث کا سلسلہ, تو بڑی مشکل سے 3 سے 4 گنی چنی احادیث جامع وہ صحیح کے اندر آئی, صحیح بخاری کے اندر, مگر آگے اس اعتبار سے اس کا ایک ویٹ اور اس کا ایک وزن قرار پایا. مگر اس کے علاوہ اور دوسرے افراد اور دوسرے علماء جو واقعا اپنے ضمیر کے ہاتھوں اتنے مجبور ہوئے کہ انہوں نے پھر 1, 2, 3 حدیث کے اوپر قناعت نہیں کی, انہوں نے پھر مستقل کتابیں تعلیم کی مولا کائنات کے فضائل پر, یہ وہ افراد تھے جن کا تشیع سے کوئی تعلق نہیں تھا. دیکھیے جب قربانی دینے والوں کا تذکرہ آتا ہے, بالکل صحیح بات ہے کہ جو آل محمد کے حقیقی ماننے والے ہیں انہوں نے جو قربانی دی اس کا تو کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا, مطلب میسم تمار کی قربانی کو ہم کیا کہیں گے کہ فراز دار پہ میسم بیان دیتے ہیں, رہے گا ذکر علی ہم زبان دیتے ہیں, کوئی بندہ خدا اپنی جان قربان کر رہا ہے سولی پہ چڑھ گئے مگر اس نے مولا کائنات کے فضائل کو بیان کیا. روشے کہ حجری معمولی شخصیت نہیں ہے, بالکل میسم تمار سے ملتا جلتا معاملہ ہے, کمبر نے غلام مولا ہونے کی کم سزا نہیں برداشت کی, واقعا بڑی زحمت سے بڑی پریشانیوں کا سامنا کیا, مگر اس کے باوجود مولا کے فضائل بیان کیے, مولا کے بارے میں جو احادیث آئی ہیں وہ سب کی سب بیان کی. مگر دوسری طرف برادران اہل سنت کے علماء ان میں بھی ایک معمول تعداد و نفرات کی کہ جنہوں نے مستقل کتابیں تعلیم کی مولا کے فضائل پر, جن کی بنیاد پر اب ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے قبیلے کے افراد جو مولا کے فضائل بیان کرتے ہیں تو بڑے کھل کر بیان کرتے ہیں اور انہیں کسی قسم کا تکلف نہیں ہوتا, اس لیے کہ ان کا تقیہ ہماری کتابوں پر نہیں ہے بلکہ وہ اپنی کتابوں میں دیکھ کے ان کو نظر آ رہا ہے کہ ان کے علماء نے ماشاء اللہ واقعا مولا کے فضائل بیان کیے, چاہے منصوبہ پروردگار سے کہیں, چاہے علی کی ذات کا معجزہ کہیں یا جو بھی نام دیں, مگر کتابوں کے اندر اتنی سختیوں کے باوجود مولا کے فضائل بیان ہوئے لکھے گئے. اب اس کے بعد مسئلہ کیا ہے, میں یعنی سن رہا جو بیان کر رہے تھے ٹیلی ویژن کے اوپر اپنی تقریر کے اندر, تو سمجھ میں آیا کہ واقعا اگر انسان آج دین ہو اور حق کو تلاش کرنا چاہے تو اس طریقے سے بیان کرے گا. انہوں نے جملہ کہا پیغمبر اکرم کی حدیث کہ اگر کوئی پنجتن کی محبت اپنے دل میں نہیں رکھتا اور اس کے بعد زندگی بھر روزہ رکھتا رہے, نماز پڑھتا رہے, وہ انسان و صلی زندگی بھر وہ نماز پڑھے روزہ رکھے, لیکن اگر علی اور زہرا اور حسن اور حسین کی محبت اس کے دل میں نہیں ہے تو ساری نمازیں اس کے منہ پر مار دی جائیں گی, سارے روزے اس کے منہ پر مار دی جائیں گے. یہ وہ کہہ رہے ہیں اس جرات کے ساتھ کہہ رہے ہیں, تو کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس لیے کتابوں کے اندر ہی ملتا ہے, نظر آتا ہے کہ پیغمبر اکرم نے بیان کیا ہے اور واضح طور پر بیان کیا ہے, گویا
نمازوں میں حسن و خوبصورتی آئے گی اس وقت جب دل میں محبت علی کا بھی طالب موجود ہو, اس کے بغیر نہیں آئے گی. اس نماز کے اندر وہ خوبصورتی آ ہی نہیں سکتی. اصل میں تو نماز کا تقاضا ہی صاحبان ایمان سے ہے, اس لیے کہ انہیں کی نماز کے اندر وہ حسن اور وہ جوہر موجود ہے جو پروردگار عالم کے نزدیک قابل قبول ہے, مگر اس کے بغیر وہ نماز کیسے قابل قبول ہو سکتی ہے, وہ روزہ کیسے قابل قبول ہو سکتا ہے. اب آگے بڑھیے خصوصیت کے ساتھ جس کتاب کا میں تذکرہ کرنا چاہ رہا ہوں وہ امام نسائی کی تعلیم ہے. امام نسائی کی تعلیم دیکھیے صحاح سجدہ کی جو چھ کتابیں برادران اہل سنت کی, ان چھ کتابوں کے اندر بخاری تو سب کو معلوم ہے کہ صحیح بخاری, اگر سے وہ بھی کتاب کا نام نہیں, مؤلف کا وہ نام ہے جو ان کے علاقے سے نسبت رکھتا ہے, اور اسی کی وجہ سے ان کی کتاب کو بھی کہا گیا صحیح بخاری. مگر اس کے علاوہ صحیح مسلم, ترمذی, ابن ماجہ, ابو داؤد اور اس کے بعد سنن نسائی, ان چھ کتابوں میں سنن نسائی شامل ہے. اور سنن نسائی کے مؤلف امام نسائی نے اس کتاب کو تالیف کیا, چار پانچ جلدوں کے اوپر یہ کتاب موجود. اگر آپ اس کتاب کے موضوعات کو دیکھیں تو اس کے اندر تو آپ کو زیادہ تر احکام سے متعلق موضوعات کی نظر آئیں گے, جو احادیث کی زیادہ تر کتابوں کا طریقہ کار, چاہے وہ برادران اہل سنت کی صاحب سطح ہو اور چاہے ہماری اصول اربعہ ہو. اگر آپ مثلا اگر ہماری کتابوں کو دیکھیں, ملا اجازت, تہذیب, استفسار شیخ صدوق اور شیخ طوسی کی جو محنت ہے, تہذیب اور استفسار شیخ طوسی کی اور ملا اجازت شیخ صدوق کی, یا کافی صاحب کافی کی القلینی کی, اگر آپ ان کتابوں کو دیکھیں تو ان کے موضوعات وہی ہیں. یعنی آپ کو ایسا لگے گا جیسے آپ نے مشتحد کا رسالہ احمدیہ کھول لیا, توضیع المسائل آپ نے کھول لیا, اس لیے اس کے بھی موضوعات اسی قسم کے ہیں, طہارت, نجاسات, وضو, غسل, تیمم, نماز, نماز جماعت, مبتلات نماز, روزہ, خمس, زکات, زکات کن چیزوں پر واجب ہوتی ہے, خمس کن چیزوں پر واجب ہوتا ہے, حج, حج کب واجب ہوتا ہے, کس پر واجب ہوتا ہے, کیا کرنا پڑتا ہے, مناسب کیا ہوتے ہیں, یہ تمام سب چیزیں آپ کو ملے. جہاد کیا ہے, اس کی شرائط کیا ہے, کب واجب ہوتا ہے, امر بالمعروف کیا ہے, نہی عن المنکر کیا ہے, خرید و فروخت کے مسائل کیا ہے, نکاح کے مسائل کیا ہے, طلاق کے مسائل کیا ہے, یہ تمام سب چیزیں آپ کو جو مشتحد کے رسالے میں ملتی ہیں وہ تمام کے تمام عنوانات آپ کو وہاں پر بھی نظر آئیں گے. جو ہماری احادیث کی کتابیں ہیں ان کے اندر یہ تمام موضوعات آپ کو ملیں گے. یہ ملا یاذر کا بھی معاملہ ہے, تہذیب کا بھی ہے, استفسار کا بھی ہے. کافی کے اندر معاملہ تھوڑا سا جدا ہے. اگر آپ کافی دیکھیں اس کے تین حصے ہو جاتے ہیں, اصول کافی, فروع کافی اور روضۃ الکافی. اس میں اصول کافی جو ہے وہ اصول دین سے متعلقہ موضوعات زیادہ ہیں اس کے اندر. کتاب العقل والجہل, عقل کے بارے میں معصومین نے کیا کہا, جہل کے بارے میں معصومین نے کیا کہا, علم کے بارے میں معصومین نے کیا کہا, کتاب العلم, کتاب الحجت, ائمہ خود کے بارے میں کیا فرماتے ہیں, معصومین کے بارے میں کیا معصوم نے خود فرمایا, وہ تمام باتیں اس کے اندر. فضائل قرآن وہ آپ کو نظر آ جائیں گے الکافی کے پہلے حصے کے اندر, جس کو اصول کافی کہا گیا, مگر پھر فروع کافی کے اندر یہی تمام موضوعات جو فقہ احکام سے متعلق, وہ سارے کے سارے احکام آپ کو اس کے اندر نظر آئیں گے. اور اس کے بعد تو روضۃ الکافی, وہ تقریباً اصول کافی سے ملتا جلتا معاملہ ہے اس کا, مگر باقی ملا یاذر, تہذیب, استفسار وہی شریعت کے احکام, اس لیے کہ پروردگار عالم نے قرآن مجید کے اندر اگر آپ دیکھیں تو احکام شریعت بہت مختصر بیان ہوئے. قرآن کی 6000 سے زیادہ آیتوں میں سے ہارڈلی 500 سوا 500 آیتیں وہ ہیں کہ جو شریعت سے متعلق ہیں. اس کے اندر پروردگار نے ہیڈ لائنز قائم کی ہیں, عنوانات قائم کیے ہیں, نماز پڑھو کیسے پڑھو, کبھی کوئی ایک آدھ حصہ بیان کر دیا تو کر دیا کہ مثلا نماز کے اندر تکبیر بھی ہے اور مثلا نماز کے اندر سجدہ بھی ہے اور رکوع کا ذکر بھی آ گیا, سب بسم رب کا العظیم کہہ کر, سب بسم رب کا اعلیٰ کہہ کر مثلا ذکر سجدہ آ گیا, کہ اس طریقے سے سجدے کے اندر تسبیح کیا کرو, روایات کی روشنی میں جس کو لنک کیا گیا. مگر اوور آل آپ کو تفصیل نہیں ملے گی, وضو تفصیل نہیں ملے گی, غسل تفصیل نہیں ملے گی, روزہ رکھنا کتب علیکم الصیام, تم پر روزہ فرض کر دیا گیا. اب روزہ فرض کر دیا گیا اس کے اندر کریں گے دو تین چیزیں بیان کر دیں گے کہ بس جن سے تعلقات نہیں رکھ سکتے, اس کے علاوہ کھانا نہیں کھا سکتے, اور تفصیلات وہ سارے کی ساری احادیث کے اندر آئیں گے. تو پروردگار عالم نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, تمہارے لیے رسول کی زندگی بہترین نمونہ عمل ہے. تو اسی کے اندر پھر تمام تفصیلات, یہ جس طرح اخبارات کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ مین پیج کے اوپر ہیڈ لائنز ہوتی ہیں اور اس کے بعد تفصیلات کے لیے لکھا ہوتا ہے بقیہ صفحہ نمبر فلاں, کالم نمبر فلاں, وہ تفصیل وہاں پر ملے گی, ہیڈ لائن یہاں پر ملے گی, تفصیل وہاں پر ملے گی. یہ شریعت کا معاملہ بالکل ایسا ہی ہے, قرآن مجید وہ ہیڈ لائنز ہیں, اور بقیہ کہاں پر, بقیہ پیغمبر اکرم کی سیرت میں, بقیہ کہاں پر, مولا کی سیرت میں, بقیہ کہاں پر, پانچویں امام کی سیرت میں, چھٹے امام کی سیرت میں, بقیہ تفصیلات وہاں پر ملے گی. بالکل یہی معاملہ شریعت کے ساتھ پروردگار عالم نے رکھا. اب اس کے اندر جب ایسا ہے
تو معصومین کی طرح جو طول و تفصیل بیان ہوئے وہ کہاں پر ہے؟ حدیثوں کی کتابوں کے اندر آئیں گے. یہ ہمارے کتابوں کے اندر بھی ہے، برادران اہل سنت کی کتابوں کے اندر بھی ہے. تو امام نسائی کی یہ جو تعلیم ہے سنن نسائی، اس کے اندر بھی یہی، زیادہ تر وہی موضوعات آپ کو نظر آئیں گے. مگر امام نسائی نے ایک اور کتاب مستقل تعلیم کی، اور اس کتاب کا نام ہے خصائص امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہہ، کہ علی بن محمد کہ مولا کے وہ فضائل جو مولا سے مخصوص ہیں، امیر المؤمنین علی کے وہ فضائل جو علی سے مخصوص، ان کے خصائص ہیں ایکسکلوسیولی ان کے لیے، ان فضائل کو انہوں نے تذکرہ کیا اس کتاب کے اندر جس کا نام ہے خصائص امیر المؤمنین. اور آپ دیکھیں گے کہ اس کتاب کے اندر امام نسائی نے 194 احادیث کو جمع کیا. میری اطلاع کے مطابق اس کا اردو ٹرانسلیشن موجود ہے، اگرچہ میری نظر سے نہیں گزرا، ہوا تو تھا، آؤٹ آف پرنٹ بھی نہیں، اویلیبل ہے. اور اس کتاب کے عربی ورژن کو دیکھیں یا فارسی ورژن کو دیکھیں یا اردو ورژن کو دیکھیں، تو میں خود نہیں دیکھتا ہے، لیکن بہرحال 194 احادیث آپ کو اس کے اندر نظر آئے، جن میں بعض احادیث تکرار ہوئی، مقرر ان کو لکھا گیا، اس لیے کہ راویوں کا سلسلہ مختلف ہے. اس لیے کہ اگر راویوں کا سلسلہ مختلف ہو، چار افراد نے ایک بات بیان کی ہو، دوسرے چار افراد نے اسی بات کو بیان کیا ہو، تیسرے چار افراد نے اسی بات کو بیان کیا ہو، تو ایک ہی حدیث جس کا متن ہے بہت زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے، بہت زیادہ اس کے ویٹیج کے اندر اضافہ ہو جاتا ہے. لہذا امام نسائی نے 194 احادیث اس کتاب کے اندر جمع کی، سلسلہ سند کے ساتھ جمع کی، اور پھر جمع ہی نہیں کی، اس کے بعد انہیں بیان بھی کیا، اور بیان کرنے کی پاداش میں یہ چھ کتابوں میں سے ایک کتاب ہے سنن نسائی، اور اس کے مؤلف کا تذکرہ ہو رہا ہے امام نسائی. اور امام نسائی کی اس تعلیم کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس کے بعد ان کو قتل کیا گیا، اور ان کو بہرحال اس دنیا سے رخصت ہونا پڑا. یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ یہ امام نسائی جو اتنی اسٹیبلشڈ پرسنالٹی تھی، دیکھیے ان کی ولادت ہے 215 ہجری کے اندر اور وفات ہے 303 ہجری کے اندر، 80 سال سے زیادہ کے ہو چکے تھے جب ان کی وفات ہوئی ہے، شہادت جس کو آپ کہیں، 80 سال سے زیادہ کے ہو چکے تھے، اور اس موقع پر اپنی زندگی کا آخری وقت وہ گزار رہے تھے مصر میں، ایجپٹ کے اندر، جب ان کی پرسنالٹی اسٹیبلشڈ ہے، ایک بہترین عالم کے طور پر ان کو ریکگنائز کیا جا چکا ہے، یہ اپنی سنن نسائی لکھ چکے ہیں، علمی حلقوں میں معروف ہو چکی ہے، اتنی امپورٹنٹ شخصیت. مگر مصر سے تشریف لائے شام، اور شام کے علاقے میں آ کر جب انہوں نے مشاہدہ کیا، کہہ رہے یہاں کے رہنے والے یہ تو کس طریقے سے عداوت کا اظہار کرتے ہیں علی بن ابی طالب سے، جبکہ علی وہ عالم تھے، صاحب علم تھے، صاحب نظر تھے، تو جانتے تھے کہ علی کے بارے میں پیغمبر اکرم نے کیا کچھ بیان نہیں کیا، اور یہاں کے رہنے والے جتنے بھی ہیں وہ کھلم کھلا بغض اور عداوت کا اظہار کر، یعنی شام کا علاقہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ علاقہ جہاں پر عداوت علی ابن ابی طالب کو باقاعدہ فروغ دیا گیا، جہاں سے وہ آرڈر آیا امیر شام کی طرف سے، امیر معاویہ کی طرف سے، کہ ہر نماز کے اندر علی کو گالیاں دی جائیں، باقاعدہ وہ محاورہ مشہور ہو گیا کہ لا صلاۃ الا بلعن علی ابن ابی طالب، کہ نماز اس وقت تک نہیں ہوتی جب تک اس کے اندر لعنت نہ کی جائے علی ابن ابی طالب پر، معاذ اللہ. ہاں غور فرمائیے، وہ جگہ کے جہاں پر مولا کو گالیاں دی جاتی تھیں، وہاں پر جب یہ امام نسائی پہنچے اور انہوں نے دیکھا کہ یہاں کے رہنے والے یہ تو عجیب عقیدے رکھتے ہیں اور یہ عجیب بغض کا اظہار کرتے ہیں، اس کے بعد انہوں نے یہ کتاب تالیف کی، اور خود کہا کہ اس کتاب کی تعلیم کا مقصد ہے نواسب کی ہدایت، کہ شاید اس کے ذریعے کچھ ناسبوں کی ہدایت ہو، کہ وہ کون جو محسن اسلام ہے، وہ کون جو محسن رسول ہے، وہ کون جو محبوب رسول ہے، اس کے خلاف اتنی غلیظ زبان استعمال کی جا رہی ہے. لہذا انہوں نے اس کتاب کی تعلیم کی، اور کتاب کو بغیر تعلیم بھی نہیں کیا، اس کے بعد اس کتاب کے مختلف حصوں کو انہوں نے پڑھنا شروع کیا انہیں شامیوں کے سامنے. اور شامی کیسے برداشت کر سکتے، ان کے لیے برداشت کرنا، ہضم کرنا اتنا آسان نہیں تھا. لہذا انہی لوگوں میں سے جن کے سامنے وہ یہ حدیثیں بیان کر رہے تھے، ایک نے کھڑے ہو کر کہا کہ آپ نے علی کے تو اتنے فضائل بیان کیے، آپ نے معاویہ کے لیے بھی کوئی کتاب لکھی ہے کہ نہیں لکھی ہے؟ یہ خود یہ امام نسائی کے، یہ کوئی میں اختلافی بات نہیں کر رہا ہوں، بلکہ آپ جو افراد میرا انداز جانتے ہیں معلوم بہت محتاط ہو کر گفتگو کرتا ہوں، مگر یہ آپ دیکھیے اردو ورژن جو سنن نسائی کا ہے، اگر آپ اس کا مقدمہ اٹھا کر دیکھیں، اس کے اندر امام نسائی کے آلات لکھے، اس کے اندر ان کی وفات کا ریزن یہی لکھا ہو، اور کسی بھی امام نسائی کے آلات پر جہاں بھی کتابیں لکھی ہوئی ہیں ان سب کے اندر یہ واقعہ آپ کو تقریباً ملے گا کہ امام نسائی جب مولا کے فضائل بیان کر رہے تھے تو سوال کیا کرنے والے ہیں کہ آپ نے علی کے تو اتنے فضائل بیان کیے،
مگر امیر شام کے کوئی فضائل بیان نہیں کیے. کیا ان کے لیے بھی کوئی کتاب لکھی ہے؟ اور امام نسائی نے جواب دیا اور ایسا لگتا ہے کہ بہت غصے کی حالت میں جواب دیا کہ جہاں تک معاویہ کا تعلق ہے تو ان کے فضائل ہیں کہاں کہ میں کچھ بیان کروں؟ ان کے لیے دعا کرو اگر خدا انہیں جہنم کی آگ سے مستثنی کر دے تو بڑی بات ہے. اگر وہ نجات پا جائیں تو بہت غنیمت ہوگا. ان کے فضائل کہاں ہیں؟ اور پھر اس کے بعد جب کسی نے اصرار کیا تو انہوں نے کہا ان کے بارے میں مجھے فقط ایک حدیث یاد ہے جو پیغمبر اکرم نے بیان کیا. وہ کیا؟ کہ یا معاویہ اللہ اشفع اللہ بطنک. اے معاویہ کبھی تیرا پیٹ نہ بھرے، کبھی تیرا پیٹ نہ بھرے. اس کا بھی ایک بیک گراؤنڈ، اس کا بھی ایک پس منظر ہے. دیکھیے اللہ کا امیر معاویہ ایمان لائے بظاہر، جس کو آپ ایمان کہیں، اسلام کہیں، جو بھی کہیں. مولا نے تو جملہ کہا تھا اس پر بھی کہ ما اسلم ولکن استسلم، کہ وہ لوگ اسلام قبول تھوڑی کیے ہوئے تھے، انہوں نے تو اسلام کی نقاب جاری تھی. یہ فقط نقاب ہے اسلام، یہ اسلام تو نہیں تھا. مگر جو بھی ظاہری اسلام، اسلام کی نقاب فکر 8 ہجری میں فتح مکہ، فتح مکہ کے موقع پر وہ جو زبردستی کا اسلام تھا وہ قبول کیا گیا. اور 8 ہجری کا تقریباً آدھا سال مکمل ہو چکا تھا فتح مکہ کے موقع پر. پھر 9 ہجری اور 10 ہجری 11 ہجری کی ابتدا میں پیغمبر اکرم کا وصال، یعنی 2.5-3 سال پیغمبر اکرم کی زندگی کا آخری حصہ. وہ وقت جب پیغمبر اکرم نے مکے میں آ کر یہ کہا کہ لا تصریب علیکم اليوم انتم الطلقاء، آج میں تم سے وہی کہتا ہوں جو برادران یوسف سے یوسف نے کہا تھا کہ جاؤ آزاد ہو، تمہیں آزاد کیا، آج تمہیں سزا نہیں دی جاتی. اور یہی وہ حوالہ تھا جو جناب زینب سلام اللہ علیہ نے دربار یزید کے اندر کہا کہ یبن الطلقاء امن الانصاف یبن الطلقاء، کہ آزاد کردہ کی اولاد، یعنی تو وہ ہے کہ جس کے باپ کو آزاد کیا گیا تھا. اور حقیقت یہ ہے کہ اسے سولی پر لٹکایا جانا چاہیے تھا. اب آپ اور فرمائیے کہ یہ اسی دوران روایتوں کے اندر آیا کہ کسی موقع پر پیغمبر اکرم تشریف، ابن عباس کہتے ہیں، ابن عباس کہتے ہیں میرے بچپن کا آدمی، میں چھوٹا تھا اور جو بچوں کا طریقہ ہوتا ہے نا پیغمبر اکرم تشریف لائے، ابن عباس کہتے ہیں میں چھپ گیا. جب میں چھپ گیا پیغمبر اکرم نے دیکھ لیا میری پیٹھ پر ہاتھ اور کہا ابن عباس جاؤ اور جا کر معاویہ کو بلا کر لو. اور میں کیا، میں نے دیکھا کہ وہ کھانا کھا رہا، تو میں نے اسے کہا کہ پیغمبر بلا رہے ہیں، کہ جاؤ کہہ دو کہ میں کھانا کھا رہا ہوں، کھانا کھا کر آؤں گا. اس نے بتا دیا کہ میں یا اللہ کے رسول یہ جواب دیا تاکہ واپس بلا کے آؤں. وہی جواب آیا کہہ دو کہ میں کھانا کھا رہا ہوں. تیسری دفعہ بلایا گیا کہہ دو کہ میں کھانا کھا رہا ہوں. اور پیغمبر اکرم نے اس کے بعد معاویہ کے لیے بد دعا کی اور جملہ یہ تھا کہ لا اشبع اللہ بطنک، اے معاویہ کبھی اللہ تیرا شکم سے سیر نہ کرے. جس کا نتیجہ یہ ہوا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس کے بعد امیر شام کی تاریخ کے حوالے سے لکھا ہوا کہ وہ کھانا کھاتے تھے اور کھاتے چلے جاتے تھے. یہاں تک کہ بعض کے اندر شاید ایگزیجریشن ہو کہ اونٹ کھا جاتے تھے، مگر جملہ یہ ہوتا تھا کہ کھانا میرے سامنے سے اٹھا لو، میں کھاتے کھاتے تھک چکا ہوں، مگر میرا پیٹ نہیں بھرا. تو اس موقع پر امام نسائی نے جو جملہ کہا وہ یہ کہ لا اشبع اللہ بطنک، اللہ کبھی تیرا پیٹ نہ بھرے. بس مجھے اگر فضیلت پوچھتے تو اگر اس کو فضیلت مانتے ہو تو یہ فضیلت ان کے شان میں پیغمبر اکرم کے حدیث تو یہ بیان کیا گیا، یہ بیان کر دیا. تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ جو مومنین ہیں وہ تو ظاہر ہے کہ مشہور ہوں گے، اس کے چہروں پر مسکراہٹ آ جائے گی، لیکن کیا وہ شام والے وہ بھی اسی اسپرٹ کے ساتھ سن رہے تھے؟ ایسا نہیں. کل کو اس کے بعد وہ جتنے افراد تھے وہ چڑھ گئے اور انہوں نے امام نسائی کی وہ دقت بنائی ادھمے ہو کر کے پڑے. 80 سال سے زیادہ تو ایج ہو چکی تھی ان کی، بالکل انہیں رون جایا گیا. اور اس موقع پر اس بندے بتانا چاہ کہ مجھے لے جائے مکہ، لے جائے اسی حالت میں مجھے مکہ، میں چاہتا ہوں میرا دم مکے میں نکلے. اور بات کرنے لگے فلسطین، تو یا فلسطین کے علاقے رام اللہ کے اندر ان کو دفن کیا گیا اور یا مکہ میں صفا اور مروہ کی پہاڑیوں کے درمیان انہیں دفن کیا گیا. اس بندے خدا نے وہ جو احادیث لکھی تھی وہ محفوظ رہ گئی، اس نے یہ قربانی دی. عالم اہل سنت ہوتے ہوئے قربانی دی، مولا کے شہدائی ہوتے ہوئے یہ قربانی دی. نتیجہ یہ ہوا کہ دنیا سے اسے سب کچھ ہونا پڑا، مگر وہ کتاب رہے. جب کتاب رہ گئی تو آنے والوں کے لیے حوالہ تھا. اب جو بعد میں صحابی بننا چاہے، نازی بننا چاہے، اس کا کوئی علاج نہیں. مگر وہ اپرا جو شیعہ نہ بھی ہو لیکن بہرحال مولا کے چاہنے والے بننا چاہے اور مطالعہ کرنے والے ہو، پڑھنے والے، ان کے لیے ممکن نہیں رہا کہ وہ ان کتابوں کا مطالعہ کرنے کے بعد آسانی سے گزرتے. تو انہوں نے جب دیکھا تو اس کے بعد وہ اپنے دل میں حب پیغمبر کی وجہ سے حب علی رکھنے پر مجبور ہوئے اور ایمان کے وہ ادنا سا درجہ صحیح مگر انہوں نے اسے قبول کیا. اب دیکھیے واقعی کیا احادیث ہیں جو اس کے اندر موجود ہیں، یعنی اس کے اندر آغاز ہی سبقت اسلام سے ہوا ہے.
امام نسائی کہتے ہیں کہ مولا علی نے خود یہ کہا کہ وہ پہلا شخص جس نے پیغمبر اکرم کے ساتھ اسلام قبول کیا اور اعلان اسلام کیا وہ میری ذات کی، میں نے اسلام قبول کیا تھا۔ آپ نے صفت اسلام کی ساری بحثوں کو ختم کر دیا اس کے اندر کہ کون پہلا اور کون چھیلا، ہمارے گجراتی میں کہتے ہیں چھیلا، چھیلا سے مطلب آخری والا، کہ کون پہلا اور کون آخری، بات ختم ہو گئی، وہ بحث ہی ختم ہو گئی، اس کی ضرورت ہی باقی نہیں تھی۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے روایتوں کا پورا سلسلہ ہے جو انہوں نے بیان کر دی، صرف اسی بات کو چار پانچ سطروں سے تو بیان کیا، اس کے بعد آگے آپ پڑھ کر دیکھیں شام والوں کی اصلاح کے لیے جب انہوں نے لکھا تھا تو یہ والی روایت بھی لکھی اور ایک سے زائد سطروں سے لکھی، سعد بن ابی وقاص، یہ کچھ چھوٹا نام نہیں ہے، انہی کے فرزند عمر سعد جنہوں نے کربلا کے اندر کمانڈر ان چیف کا رول پلے کیا، مگر سعد بن ابی وقاص ان کے بارے میں لکھا امام نسائی نے کہ سعد سے امیر معاویہ نے یہ کہا، کیا کہا کہ یا سعد ما منعک الا تسب ابا تراب، سعد کیا معاملہ ہے کہ میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ تم علی کو گالیاں دو اور تم گالیاں نہیں دیتے، یہ امام نسائی لکھتے ہیں کہ سعد بن ابی وقاص سے معاویہ نے سوال کیا ما منعک الا تسب ابا تراب، تو کیا وجہ ہے میں تمہیں آرڈر دیتا ہوں حکم دیتا ہوں اور تم علی کو گالیاں نہیں دیتے، تو اس موقع پر سعد نے کیا کہا، امام نسائی لکھتے ہیں کہ سعد بن ابی وقاص نے جملہ کہا کہ جب بھی میں وہ تین حدیثیں یاد کرتا ہوں جو پیغمبر نے علی کی شان میں کہی تھی میرے لیے ممکن نہیں رہتا کہ میں غلیظ زبان علی کے خلاف استعمال کروں، اپنی زبان علی کے خلاف استعمال میرے لیے ممکن نہیں رہتا۔ اچھا پھر امام نے معاویہ پوچھا تو بتا وہ تین چیزیں کون سی، یہ علی کی اجازت کا معجزہ ہے کہ دشمنوں نے بھی بلوا بلوا کے حالانکہ گالیاں دینے کا حکم دے رہے ہیں مگر جیسے ہی کسی نے ذرا سے مخالفت کر دیا وہ خود پوچھتے ہیں کہ بتاؤ وہ حدیث کون سی ہے، اشتیاق بڑا ان کا۔ اور اس کے بعد سعد بن ابی وقاص وہ کہتے ہیں کہ وہ تین حدیثیں ان کا نام ہے باقاعدہ، نمبر ایک حدیث منزلت، حدیث منزلت، نمبر دو حدیث رایت، اور نمبر تین حدیث قصہ، یہ تین حدیث ہیں۔ تو حدیث منزلت کون سی، کہ مجھے یاد آ جاتا ہے کہ پیغمبر اکرم جب غزوہ تبوک کے موقع پر علی کو حکم دیتے ہیں کہ علی مدینہ میں رہنا ہے ساتھ نہیں چلنا ہے، اور علی نے یہ کہا کہ اللہ کے رسول آپ مجھے عورتوں اور بچوں میں چھوڑ کر جا رہے ہیں، میں تو میدان کا آدمی ہوں، پھر اس موقع پر پیغمبر اکرم نے کہا یا علی اما ترضا ان تکون منی بمنزلت ہارون من موسی الا انه لا نبی بعدی، اے علی کیا تم اس بات پر راضی نہیں ہو کہ تمہاری منزلت مجھ سے وہی ہے جو ہارون کی موسی سے تھی، مگر یہ کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا۔ ساتھ کہتے ہیں کہ جب میں یہ حدیث سنتا ہوں یاد آتی ہے مجھے حدیث، میں کیسے غلی زبان استعمال کروں علی کے خلاف۔ اور اس کے بعد وہ دوسری حدیث کوٹ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں دوسری حدیث حدیث رایت، رایت کہتے ہیں علم کو، یہ جب علم والی حدیث مجھے یاد آتی ہے میں اپنی زبان کو علی کے خلاف استعمال نہیں کر پاتا، کہ اس میں کیا تھا کہ مجھے خیبر یاد آ جاتا ہے، جب خیبر کے موقع پر پیغمبر اکرم نے علی کو طلب کیا، اور تو آگے دوسرے سلسلے سے خود امام نسائی لکھتے ہیں، میں پھر کہتا ہوں کہ میں نام لینے کا عادی نہیں ہوں کہ امام نسائی نے یہ نام لیا کہ خیبر کے میدان میں پیغمبر اکرم نے پہلے حضرت ابوبکر کو بھیجا کہ جاؤ تم علم لے کر ٹرائی کرو، اور جب وہ ناکام آئے تو حضرت عمر کو بھیجا اور وہ ناکام آئے اس کے بعد کا کہ لو تین رایت غدن کرارن رجلا کرارن غیر وراد یحب اللہ ورسولہ ویحب اللہ ورسولہ رسولہ، کہ اب میں علم اسے دوں گا کہ جو رجل ہوگا کرار ہوگا غیر برار ہوگا اللہ اور اس کے رسول سے وہ محبت کرتا ہوگا، اللہ اور رسول اس سے محبت کرتے ہوں گے۔ اور اس وقت خواہش سب کی تھی کہ شاید یہ علم ہمیں ملے، شاید یہ علم ہمیں ملے، مگر پیغمبر اکرم کا ادعونی علی، علی کو بلاؤ، علی کو بلاؤ۔ اور جب مولا تشریف لائے تو آنکھوں میں آنسو کے چشم تھے، امام نسائی لکھ رہے ہیں وہی واقعہ جو آپ نے سنا ہوا، لیکن لکھتے ہیں کہ آنکھوں میں اس وقت تکلیف تھی، درد تھا، پیغمبر اکرم نے اپنا لعاب استعمال کیا، لگایا اسے ملا، جس کے نتیجے میں وہ تکلیف دور ہو گئی، تکلیف دور ہو گئی۔ اور اس کے بعد پیغمبر اکرم نے کہا کہ اے علی یہ علم تم لے کر جاؤ، اور علی کامیاب واپس پلٹ کر آئے۔ اور اسی سے متعلق آگے چل کر وہ ایک اور حدیث لکھتے ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ مولا کائنات کے اندر، علی کے اندر، مولا تو وہ نہیں لکھتے، وہ لکھتے ہیں علی کے اندر، امیر المومنین کے اندر، حضرت علی کے اندر، ایک بڑی عجیب چیز لوگوں نے مشاہدہ کی، اور جب مشاہدہ کی تو علی سے ہی سوال کیا کہ یا علی آپ کے اندر ایک بڑی عجیب چیز ہم نے مشاہدہ کیا، کیا مشاہدہ کیا؟ کہ مشاہدہ ہم نے یہ کیا کہ آپ سردی میں گرمی کا لباس پہنے ہوئے ہوتے ہیں کبھی کبھی، اور کبھی گرمی میں سردی کا لباس پہنے ہوئے ہوتے ہیں، ظاہر ہے کہ سردی کے لباس کے اپنے تقاضے ہیں، گرمی کے لباس کے اپنے تقاضے ہیں، کہ یہ کیا سوال ہے؟ اگر کوئی سردی میں سویٹر پہنا ہوا ہو تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن سردی میں اگر کسی نے ململ کا کرتا پہنا ہوا ہے اور سخت سردی ہے تو بات قابل فہم تو نہیں،
کہ کیا اسے سردی نہیں لگ رہی ہے؟ اب مولا سے جب یہ سوال ہوا, امام نسائی لکھتے ہیں کہ جب علی سے یہ سوال کیا گیا تو بظاہر علی مسکرا کر یہ جواب دیتے ہیں, کیا تم خیبر کے میدان میں موجود نہیں تھے؟ کہا کہ موجود تھے. کہا اس موقع پر جب پیغمبر مجھے علم دے رہے تھے تو ساتھ ساتھ یہ دعا بھی کیجیے, اللہم اے پروردگار علی کو حر ازل حر والبرد, اللہم اغفر ازل حر والبرد, اے اللہ علی کو سردی اور گرمی کی اذیت سے معمون و محفوظ قرار دے. جس کے بعد سردی اور گرمی موسم بدلتے ہیں مگر موسم کے تغیر کا مجھ پر کوئی اثر نہیں ہوتا, کسی قسم کا فرق میرے مزاج کے اندر نہیں آتا, میری طبیعت میں نہیں آتا. مولا کائنات اس کو اس طریقے سے انٹرپریٹ کیا کہ یہ پیغمبر اکرم کی اس دعا کا اثر ہے. اچھا یہ تو دو حدیث ہے, تاکہ وہ تیسری حدیث, تیسری حدیث جب میں یہ یاد کرتا ہوں کہ پروردگار عالم نے جب قرآن کی وہ آیت نازل کی جیسے میں نے سلم کلام میں بھی پڑھا, انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تھی تب کیا کیا تھا پیغمبر اکرم نے, پیغمبر اکرم نے کو جب رات کو بلایا تھا اور تخت قصہ رکھا تھا اور وہ کون تھے؟ علی و فاطمہ اور حسن اور حسین کے سوا. ظاہر ہمارے پاس جو حدیث قصہ کی روایت تفصیلی آئی ہے اس کا انداز الگ ہے, مگر مختصرا انہوں نے اتنا بیان کیا. جب مجھے یہ حدیث یاد آ جاتی ہے میں اپنے آپ پر کنٹرول نہیں کر پاتا, ممکن نہیں ہوتا میرے لیے کہ میں تمہاری بات مان کر مولا کے خلاف علی کے خلاف زبان استعمال. اور یہاں پر پھر وہ آگے ایک اور حدیث جناب ام سلمہ, دیکھیے یہ شام والوں کے درمیان وہ پڑھ رہے ہیں, شام والوں کے درمیان پڑھ رہے ہیں, یعنی امام نسائی کو یہ کریڈٹ دینا پڑے گا کہ شام والوں کے درمیان جو بغض رکھنے والے ہیں, گالیاں دینے والے ہیں, ان کے درمیان وہ حدیث لکھ بھی رہے ہیں اور لکھنے کے بعد پڑھ بھی رہے ہیں. وہ لکھتے ہیں کہ خود ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر اکرم کی زوجہ مولا کائنات کی وفادار حب اہل بیت جن کے دل میں تھی, جناب ام سلمہ سلام اللہ علیہا یہ بی بی, امام نسائی لکھتے ہیں کہ راوی کہتا ہے کہ دخلت فیا ہمارے درمیان تشریف لائی اور ہم سے سوال کرتی ہیں, اور جناب ام سلمہ نے بڑے عجیب انداز سے سوال کیا گویا متوجہ کرنا جا رہی, پوچھتی ہیں کہ تصفو فیکم رسول اللہ, کہ کیا تمہارے درمیان اللہ کے رسول کو گالیاں دی جاتی ہیں؟ اب ظاہر ہے کہ نہیں دی جا رہی, پیغمبر اکرم کو گالیاں تو نہیں دی جا رہی. وہ سوال کرتے ہیں تصفو فیکم رسول اللہ, کہ کیا تمہارے درمیان اللہ کے رسول کو گالیاں دی جاتی ہیں؟ تو راوی کہتا ہے کہ ہم نے کہا معاذ اللہ معاذ اللہ, اللہ کی پناہ کہ ہم اللہ کے رسول کو گالیاں دیں؟ تاکہ پھر یاد رکھو میں نے خود اللہ کے رسول سے سنا ہے کہ من سب علی فقد سبنی, کہ جس نے علی کو گالیاں دی اس نے علی کو نہیں خود مجھے گالیاں دی. اب یہ جناب ام سلمہ کی روایت اس طریقے سے امام نسائی نے پوچھی اور اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ ظاہر ہے کہ انہیں شہادت کا سامنا کرنا پڑا, مگر یہ افراد گزرے. اسی کتاب کے اندر آپ کو وہ حدیث بھی ملے گی, بس دو تین حدیثوں کے حوالے اور اپنی بات کو آج کی حد تک مکمل کر دوں. اس کے اندر وہ کہتے ہیں وہ پیغمبر اکرم کا مشہور جملہ کہ پیغمبر اکرم نے فرمایا مسجد نبوی کے اندر جو دروازے کھلتے تھے ان میں دیگر صحابہ کرام بھی دروازے تھے. پیغمبر اکرم کے زمانے میں جب مسجد نبوی تعمیر ہوئی, آج جنہوں نے زیارتیں کی ہیں اس بات کو جانتے ہیں کہ جدید کنسٹرکشن کے اندر تو بہرحال پیغمبر اکرم کی مسجد ہی کے اندر وہ تمام حجرے بھی شامل ہو گئے, اور پیغمبر اکرم کا حجرہ جناب سیدہ کا حجرہ یہ مسجد کے اندر, مگر یہ ماڈرن کنسٹرکشن ہے. اس زمانے میں پیغمبر اکرم کے زمانے میں جب یہ مکانات تعمیر ہو رہے تھے حجرے بن رہے تھے تو حجروں کا انداز یہ تھا کہ ان کے دروازے کھلتے تھے مسجد کے اندر, مولا کا دروازہ بھی کھلتا تھا اور اسی طرح سے دوسرے صحابہ کرام ان کے دروازے بھی کھلتے تھے. اور ایک موقع پر پیغمبر اکرم یہ حکم دیتے ہیں, امام نسائی لکھتے ہیں کہ پیغمبر اکرم نے یہ حکم دیا کہ سارے دروازے بند کیے جائیں اور صرف علی کا دروازہ کھلا رہے گا. جب یہ حکم دیا گیا تو اس کے بعد بہت سے افراد آپس میں سرگوشیاں کرنے لگے, جیمیں گوئیاں ہونے لگیں. اس موقع پر پیغمبر اکرم کھڑے ہوئے اور فرمایا پیغمبر اکرم نے, امام نسائی کوٹ کرتے ہیں کہ پیغمبر اکرم نے یہ فرمایا کہ دیکھو میں نے یہ حکم دیا تھا کہ علی کے دروازے کے سوا تمام دروازے بند کر دیے جائیں, یاد رکھو
میں نے اپنی مرضی سے نہ کسی دروازے کو کھلا رہنے دیا نہ کسی کو بند کروایا. جس دروازے کے بند کروانے کا حکم خدا نے دیا اسے بند کروایا, جس کے کھلا رکھنے کا حکم دیا اسے کھلا رکھوایا. میں نے اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں کیا. آپ نے غور فرمایا, یعنی یہ حدیث اس کا آنا ہماری کتابوں میں بہت امپورٹنٹ ہے, مگر اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے امام نسائی کے قبیل کے افراد جب اسے اپنی کتابوں میں لکھ رہے ہیں. یہ بہت زیادہ ایک اہم چیز بن جاتی ہے. اسی طریقے سے کتنی ہی احادیث آپ کو نظر آئے ضمن جناب سیدہ کے فضائل کی بعض جگہوں پر بیان ہوئی. وہ مشہور حدیث کہ فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہیں, اس کتاب کے اندر آپ کو نظر آئے گی. وہ حدیث جو امام حسن اور حسین کے بارے میں کہ ہما ریحانہ تھے, کہ پیغمبر اکرم نے فرمایا کہ یہ دونوں کے دونوں میرے لیے پھول ہیں جو پروردگار عالم نے میرے لیے بھیجے ہیں, یہ دونوں میرے بیٹے ہیں. پیغمبر اکرم کی یہ حدیث اس کے اندر نظر آئے گی. الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ, حسن اور حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں, یہ حدیث بھی آپ کو اس کتاب کے اندر نظر آئے گی. اور کتنی ہی حدیثیں, صرف اگر آپ حدیث ولایت یا حدیث غدیر من کنت مولا ہو بہذا علی مولا وہ اگر آپ دیکھیں وہ بھی آپ کو اس حدیث کتاب کے اندر ملے گی. اور ایک دو سلسلوں سے نہیں, 14-15 سلسلوں سے انہوں نے اس حدیث کو نقل کیا. حد یہ ہے کہ غدیر کے واقعے کے ذیل میں تو نقل کیا ہی ہے, غدیر کے واقعے کے علاوہ بھی نقل کیا ہے. غدیر کے واقعے میں تو لکھتے ہیں کہ نزل غدیر الخم, کہ پیغمبر اکرم نازل وہاں پہ رکے غدیر قوم کے میدان میں, لوگوں کو بلایا جو آگے چلے گئے, ان کو پیچھے بلایا, پیچھے رہنے والوں کا انتظار کیا جو وہیں پر تھے ان کو روکا, اور اس کے بعد پیغمبر اکرم نے اللہ کی حمد و ثنا کی, اور اس کے بعد علی کا ہاتھ تھام کر یہ اعلان کیا کہ من کنت مولا فاعز علی مولا. اس حد تک واضح طور پر انہوں نے یہ جملے استعمال کیے, پیغمبر اکرم فرماتے جس جس کا میں مولا اس کے علی مولا. اللہم وال من والا و آد من آدا, اے پروردگار تو اس سے محبت کر جو علی سے محبت کرے, اور تو اس سے دشمنی رکھ جو علی سے دشمنی رکھے, ملے گی حدیث آپ کو اس کے اندر. تو میں گزارش کرتا اس سے ہٹ کر بھی, غدیر کے واقعے سے ہٹ کر بھی انہوں نے لکھا کہ جب مولا کو بھیجا تھا یمن تبلیغ کے لیے, پیغمبر اکرم نے ایک اسپیشل ٹاسک مولا کائنات کو دیا یمن کا, جس کی وجہ سے یمن کے لوگ آج تک مولا کائنات سے محبت کرتے ہیں. یہ عجیب ہے واقعی کہ آج بھی یمن اس انداز کا نہیں کہ آپ کہیں قوم والا معاملہ ہو, اس کا انداز کرنے کے نجب والا معاملہ ہو, لیکن بہرحال یمن ولایت علی کا سینٹر, محبت مولا کا سینٹر, اور وہاں لوگوں کے درمیان جو اسلام پہنچا ہے وہ مولا کائنات کے ذریعے سے پہنچا ہے, لہذا اس کے اثرات ہیں. اب مولا کائنات جب وہاں سے واپس آ رہے تو وہاں پر مولا کائنات کچھ اور افراد بھی تھے, وہ بھی واپس آ رہے, ان میں سے بعض افراد کو مولا کی بعض باتوں سے کچھ اختلاف ہوا. لیکن مولا کی باتوں سے اختلاف کرنے والے کم تو نہیں ہیں, پیغمبر اکرم سے بھی اختلاف کرنے والے کم نہیں. پیغمبر اکرم مالِ غنیمت تسلیم تقسیم کر رہے تھے اور کسی نے اعلان کیا, نعرہ لگایا العدل العدل العدل, اے اللہ کے رسول عدل کیجیے عدل کیجیے عدل کیجیے, جس پر پیغمبر اکرم ناراض بھی بہت ہوا کہ کیا میرے علاوہ بھی کوئی عدل کرنے والا ہے, یعنی یا میں عدل کروں گا یا جو میرا فالوور ہے وہ عدل کرے گا, کیا مجھ سے ظلم کی توقع کرتے ہو. مگر یہ بھی ہوا. اب مولا کائنات جو پیغمبر اکرم کے وارث ہیں, ظاہر ان کی سیرت مولا کے بارے میں کہا گیا کہ قتل فی المحراب میں شدت عدل, علی کو محراب میں قتل کیا گیا ان کی عدالت کی شدت کی وجہ سے, یعنی بہت سے ایسے ہیں جو قتل ہوئے اپنے ظلم کی شدت کی وجہ سے, مگر علی قتل ہوئے اپنی عدالت کی شدت کی وجہ سے. اب وہ علی ان کی بعض باتیں بعض کو ناگوار گزری تھی, تو انہیں میں سے ایک صاحب آئے پیغمبر اکرم کے پاس اور انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول سفر میں ہم نے یہ دیکھا کہ ناگوار گزرا, اچھا نہیں لگا. وہ راوی کہتا ہے کہ میں نے جب یہ کہا تو پیغمبر اکرم کا چہرہ سرخ ہو گیا, اور اس نے جو امام نسائی کوٹ کر رہا ہے کہ پیغمبر اکرم نے اس موقع پر کہا یا بریدہ, راوی کو مخاطب کیا گیا بریدہ تجھے یہ بتاؤ کہ کیا میں مومنین پر ان کے نفسوں سے زیادہ اولویت رکھتا ہوں یا نہیں رکھتا. اب یہ اللہ کے رسول بالکل بھلا یقیناً اللہ کے رسول آپ رکھتے ہیں, تاکہ پھر یاد رکھنا کہ من کنت مولا فہذا علی مولا, جس کا میں مولا اس کا علی مولا. یہ جملہ حدیث غدیر کے ذیل میں حدیث سنین میں انہوں نے لکھ دی کہ پیغمبر اکرم نے خطبہ غدیر کے اندر یہ ارشاد فرمایا کہ انی ترکت فیکم مستقلین, کہ لوگوں یاد رکھنا میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, ایک اللہ کی کتاب اور دوسرے میرے فطرت میرے اہل بیت. بہت سے افراد سوال کرتے ہیں, بہت سے افراد پوچھتے ہیں کہ واقعی پیغمبر اکرم نے اتنا واضح کر کے کیوں بیان نہیں کیا, اس سے زیادہ کیا واضح کریں, اس سے زیادہ اور کیا واضح کریں پیغمبر اکرم, اتنا واضح کیا کہ کہنے والوں نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کوئی کام ہی نہیں تھا سوائے اس کے کہنے کی وضاحت بیان کریں, اتنا تو واضح کیا. اب اس کے بعد اگر کوئی الزام ہے تو پیغمبر اکرم پر تو نہیں آ سکتا, مولا پر تو نہیں آ سکتا. اگر کوئی نہیں مانتا تو وہ اپنا حساب کرے, وہ اپنے آپ کو معاشرے کی منزل سے گزارے, وہ اپنا احتساب کرے.
کہ نہیں ماننے والا کیوں نہیں مانتا؟ ورنہ جو حق کو تسلیم کرنے والے ہیں، حق کو قبول کرنے والے ہیں، ان کے معاملے معاملہ بہت روشن ہے. پروردگار عالم نے اس معاملے کو مخفی نہیں رکھا ہے، پروردگار عالم نے اسے موجودہ کا طور پر آشکار کیا ہے، تاکہ اگر کوئی گمراہ ہونا چاہے تو اپنی مرضی سے گمراہ ہو، اور اگر کوئی ہدایت کے راستے پر رہنا چاہے تو اپنی مرضی سے رہنا چاہے رہ سکے. پروردگار واضح طور پر فرماتا ہے اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، سورۃ الدہر کے اندر، کہ ہم نے یقیناً راستہ دکھا دیا، اب اس کے بعد لوگوں کی مرضی ہے چاہے وہ شکر کرنے والے بنے چاہے وہ کفر کرنے والے بنے. ہم نہ انہیں شکر پر مجبور کریں گے نہ انہیں کفر پر مجبور کریں گے. جو شکر کرنا چاہتا ہے وہ اپنی مرضی سے شکر کے راستے پر آئے، اور جو کفر اختیار کرنا چاہتا ہے وہ اپنی مرضی سے جاتا ہے کفر پر جائے. پروردگار عالم کی طرف سے کوئی زبردستی کسی کے ساتھ نہیں. جو نفاق کو اپنے دل میں بسا چکا ہے، تو اسی کتاب کے اندر امام نسائی نے وہ حدیث بھی لکھ دی، وہ حدیث بھی، کہ جس میں پیغمبر اکرم کا یہ فرمان علی شان ہے واقعہ، کہ پیغمبر فرماتے ہیں کہ اے علی، تجھ سے محبت کرے گا تو مومن، اور تجھ سے نفرت کرے گا تو منافق. جس کو خود مولانا نے نہج البلاغہ کے اندر یہ ارشاد فرمایا، اسی جملے کو میں اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں، کہ مولا یہ فرماتے ہیں کہ اگر میں مومن کی ناک پر ضرب لگاؤں، اسے لہو لہان کر دوں، زخمی کر دوں، اور اس کے بعد اس سے کوئی پوچھے کہ کیا اب علی سے نفرت کرتے ہو، وہ اس کے بعد بھی مجھ سے نفرت نہیں کرے گا، وہ اس کے بعد بھی مجھ سے کبھی دوست نہیں رکھے گا، اور اگر میں منافق کو نواز دوں اور ساری دولت اس کو دے دوں، اس کے بعد بھی وہ مجھ سے محبت کے لیے آمادہ نہیں ہوگا. اس لیے کہ یہ پیغمبر اکرم کا پہلے دن سے فیصلہ ہے کہ علی تجھ سے محبت کرے گا تو مومن، اور تجھ سے نفرت اور دوست رکھے گا تو منافق. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بارِ الٰہی الواحد محمد و آل محمد کا اس قلیل توسل کو اپنی بارگاہ میں قبول کر. اے پروردگار، مولا کی محبت اور ولایت کے عقیدے کے ساتھ اس دنیا سے جانے کی ہمیں توفیق عطا فرما. اور اے پروردگار، جو محبت علی ولایت علی کا تقاضا ہے، علی کی تعلیمات پر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. اور اے پروردگار، اس سلسلہ ولایت کے آخری تاجدار ہمارے زمانے کے امام امام عصر و زمان کے ظہور میں تعظیم فرما. اور پروردگار، جو واقع محمد و آل محمد کا غیبت کے زمانے میں ہمیں اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں ان کے عوام و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم و تب علینا انک انت صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا تمتعه